खुश आमदीद नाज़रीन, मेरा नाम है वकास रबी इमरान। आप मुझे देख पा रहे हैं पाकिस्तान पॉलिटिक्स नेटवर्क पर। आर्मी चीफ के जो नोटिफिकेशन है सीडीएफ के लिए, उसको लेकर बहुत ज़्यादा बहस चल रही है, बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, बहुत सारे व्यूज़ उस पर आ रहे हैं कि ये क्या मामला है, नोटिफिकेशन क्यों नहीं हो रहा, नवाज शरीफ साहब नाराज़ हैं, शहबाज शरीफ साहब गायब हैं, ये है वो है सारा कुछ। मैं आपको ये बात बताऊं कि मैंने इस बारे में फिर जो सिक्योरिटीज़ आए हैं उनसे बात की कि भैया आपका नोटिफिकेशन है तो आपका क्या ख्याल है इस बारे में। उन्होंने बड़ा सिंपल और सीधी सीधी बात की है। उन्होंने कहा कि ये इसमें कुछ लीगल एम्बिग्यूटीज़ हैं और जो कि दूर की जा रही हैं और दूर हो जाएंगी और फिर वो नोटिफिकेशन हो जाएगा, इसका पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं। मैंने कहा जी वो तो नवाज शरीफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और वो शो डाला हुआ है कि नवाज शरीफ नोटिफिकेशन नहीं होने दे रहा। तो उन्होंने कहा भाई वो नवाज शरीफ साहब ने कौन सा पहली दफ़ा वो बात किया, वो तो उनका पुराना स्टांस है, तो वो उन्होंने कर दिया तो उसका नोटिफिकेशन से कोई लेना देना नहीं है। मैंने कहा अच्छा चलें, ये भी ज़बरदस्त बात हो गई। तो नाज़रीन सिचुएशन ये है कि उन्होंने एक एग्जांपल दी कि जब फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बना, वफाकी आइनी अदालत बनी, तो आइन में जहाँ जहाँ सुप्रीम कोर्ट का लफ्ज़ था उसको रिप्लेस किया गया फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट या वफाकी आइनी अदालत से। और ये जब आप कोई नया अदारा बनाते हैं जो कि अदारा हो, एक पोस्ट नहीं हो, एक अदारा हो, तो उसकी फिर जो बैक एंड होता है, उसके जो रिलेटेड लॉज होते हैं, रूल्स होते हैं या आइन में जो चीज़ें होती हैं उसको चेंज करना पड़ता है, तभी वो उसकी जो पूरी उसके जो ऑपरेशंस हैं वो तभी पॉसिबल हो पाते हैं। ये नहीं हो सकता कि आप बस कह दें और वो हो गया और उसके बाद आप चीज़ें करती जाएं। उसको कॉन्स्टिट्यूशनल बैकिंग चाहिए होती है, उसको लॉज में बैकिंग चाहिए होती है, उसको रूल्स में बैकिंग चाहिए होती है। तो वो एक प्रॉपर सारा सिस्टम है जो कि हो रहा है। हाँ, ये बात जरूर हुई कि उसको टाइम पे कर लिया जाता तो बेहतर था। बहरहाल वो कोई इतना इशू नहीं है उनकी नज़र में। सो जिनका मसला है, अगर उनको इशू नहीं है तो बाकियों को क्या इशू है, मुझे मतलब अब छोड़ दें मेरे ख्याल से इस बात को। लोग कहते हैं 27 को वो रिटायर हो गए, वो भी आपको मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि वो फजूल बात है, वो कोई रिटायर नहीं हुए वो, क्योंकि 2024 में आर्मी एक्ट में तरमीम हो गई हुई है और आर्मी चीफ का ओहदा 3 से 5 साल का हो गया हुआ है। इस वजह से जो रिटायरमेंट की डेट है आसिम मुनीर साहब की एज आर्मी चीफ, वो 27 नवंबर 2027 है। 2027 में उन्होंने रिटायर होना है, 2025 में उन्होंने रिटायर नहीं होना है। तो ही स्टिल दी आर्मी चीफ। सीडीएफ का एक वो प्रॉपर सारा कुछ हो रहा है, वो जब हो जाएगा तो वो बन जाएंगे सीडीएफ भी, उसमें कोई इशू नहीं है। देखिए ये जो अदारा था, ये जो जॉइंट चीफ्स का अदारा था जिसको चेयरमैन थे साहिर शमशाद मिर्जा साहब, वो ख़त्म हुआ है ना, अब उसकी रिप्लेसमेंट आई है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? ये लोग इस चीज़ को, इस पॉइंट को अंडरस्टैंड नहीं करते। वो ये अदारा उसकी रिप्लेसमेंट है। अब वो जो अदारे का जहाँ जहाँ नाम था वो ख़त्म होना पड़ेगा और ये जो सीडीएफ का नाम है वो वहाँ वहाँ वो नाम आएगा। तो ये काम चल रहा है और ये हो जाएगा कुछ आने वाले दिनों में। अच्छा जी, ये हमारे जो सुहेल अफरीदी साहब हैं, ये लगता है अच्छे बच्चे बन गए। सुहेल अफरीदी साहब ने एक अनाउंसमेंट की थी। उन्होंने कहा था कि आज सारे पहले लाहौर हाई कोर्ट, सॉरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचेंगे और फिर डडियाला पहुंचेंगे, तमाम मेंबरान असम्बली मुल्क से वो यहाँ आएंगे। हुआ ये कि वो खुद नहीं आए, वो खुद गायब हो गए हैं। और आज उज़मा खान जो इमरान खान की बहन है, उनकी मुलाकात हो गई है इमरान खान साहब से, और जो सुहेल अफरीदी साहब हैं वो गायब हो गए हैं। इस तनाजुर में मैं आपको ये भी बता दूं कि जो गवर्नर राज की बात है, मैं इसको पहले इतना सीरियस नहीं समझता था, लेकिन मैं आपको यह बता दूं कि इट्स वेरी वेरी सीरियस कंसिडरेशन कि केपी में गवर्नर राज लगा दिया जाए। और वो जाहिर बात है कि वो मुनहसर है इनकी हरकतों पर या इनके मामलात पर, सुहेल अफरीदी या सीएम साहब पर, कि वो क्या पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं। जो वहाँ के हालात हैं सिक्योरिटी के, उस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। किसी की सियासत को बालातर रख कर और मुल्क की सलामती को कमतर समझ कर ये मामले को आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। जो मुल्क की सलामती है उसको बालातर रखा जाएगा और किसी की सियासत को उस पर कुर्बान कर दिया जाएगा। तो ये एक पॉसिबिलिटी है कि ये कुर्बानी देनी पड़ जाए पीटीआई को और सुहेल अफरीदी साहब को, कि उनकी वजारत चली जाए और 2 महीने के लिए कम अज़ कम वहाँ पर गवर्नर राज लग जाए। वो आपको पता एक्सटेंडेबल है, 6 महीने तक एक्सटेंड भी हो सकता है। तो अब लेकिन ये जो कदम उन्होंने उठाया कि वो आज नहीं आए,
تو اس طرح لگتا ہے کہ اب ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ آئی ہیو ٹو ورک ود دیم اینڈ سم ہاؤ مینیج دس، ادروائز تو معاملہ بڑا خراب ہو جائے گا اور پھر حکومت بھی چلی جائے گی، پھر ہم احتجاج میں چلے جائیں گے، کیا ہم بگاڑ لیں گے ان کا، پہلے ہم نے کیا بگاڑ لیا تو اب کیا بگاڑ لیں گے. تو آئی تھنک ان کو بھی یہ چیز اب سمجھ آ رہی ہے کہ یہ معاملہ اس طرح نہیں ہے، ہمیں کچھ چیزیں کرنی پڑے گی جو کہ اس وقت صوبے کی اور ملک کی جن کو ضرورت ہے. دیکھیں سیاست اپنی جگہ، سلامتی اپنی جگہ، اور طالبان کے آگے جھکا نہیں جا سکتا، ٹی ٹی پی کے آگے سرنڈر نہیں کیا جا سکتا اور ان کو جیتنے نہیں دیا جا سکتا. ہمارے جو ادارے ہیں، ہمارے جو جوان ہیں، ہمارے جو شہداء ہیں، ہمارے جو غازی ہیں، ان کے خون کا سودا نہیں کیا جا سکتا اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. یہ ملک دشمن ہے اور ملک دشمنوں کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو کہ ملک دشمنوں کے ساتھ سلوک ہوا کرتا ہے. کوئی بھی پارٹی ہو، کوئی بھی ادارہ ہو، اگر وہ ملک دشمنوں کے ساتھ کوئی رعایت کرتا ہے تو پھر اس کے ساتھ نپٹنے کا بندوبست ہونا چاہیے. میں تو جی اسی پوائنٹ آف ویو کا حامی ہوں. اور اس کے علاوہ ناظرین اب یہ ہوا ہے کہ جو حکومت پنجاب اور سٹی ٹریفک پولیس نے ایک پوری مہم چلائی تھی کہ وہ نوجوان موٹر سائیکلسٹ کو گرفتار کر رہے تھے، ہیلمٹ نہ پہننے والوں کو گرفتار کر رہے تھے، انڈر ایج جو ڈرائیورز ہیں ان کو گرفتار کر رہے تھے، بچوں کو ان لوگوں نے ہتھکڑیاں لگا کر جیل میں ڈال دیا تھا. ایک رات وہ جیل میں رہے، اگلی صبح ماں باپ بیچارے ذلیل ہو گئے، ان کی تذلیل کی گئی اور یہ سارا معاملہ ہوا. اس پہ اب ایک یو ٹرن آ گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ کی جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے منع کر دیا ہے پولیس کو انڈر ایج لوگوں کو گرفتار کرنے سے، اور چیف منسٹر صاحبہ کو بھی ظاہری بات ہے کہ انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اب اپنے ایک بیان جاری کیا ہے ہنا بٹ کے تھرو کہ جی یہ ان کے لیے جو 16 سال کے ڈرائیورز ہیں ان کے لیے اسمارٹ ڈرائیونگ لائسنس ایشو ہوگا. اور ہنا بٹ صاحبہ نے لکھا کہ چیف منسٹر صاحبہ نے بڑا غصہ کیا کہ آپ لوگوں نے ہتھکڑیاں کیوں لگائیں لوگوں کو. اب یہ ظلم تھا، یہ سمپل ظلم تھا کہ آپ ایک بندے کو پکڑتے ہیں، اس کو 2000 کا چلان کرتے ہیں، اس کو تھانے میں ڈالتے ہیں، ایف آئی آر کرتے ہیں، شخصی ضمانت نہیں لیتے، اس کو رات جیل میں رکھتے ہیں اور پھر اگلے دن وہ بیچارہ جاتا ہے عدالت اور وہ کرتا ہے. آپ کا کام ہی نہیں ہے یہ ظلم ہے، یہ سمپل ظلم ہے. اگر اس نے ٹریفک وائلیشن کیا اس کا چلان کریں، 2000 کا بھی نہیں، اس کا 200 300 400 کا چلان کریں، بس اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا چلان. اکانومی دیکھیں، حالات دیکھیں، یہ اپنے ظلم شلم اپنے پاس رکھیں، دس از ناٹ الاؤڈ، یہ نہیں ہونا چاہیے. اور اس کو پھر آپ چلان کریں، بس ختم آپ کا وہاں پہ معاملہ. آپ کون ہوتے ہیں لوگوں کو گرفتار کرنے والے، گرفتار کر کے ان کو اس میں جیل میں ڈالنے والے، لاک اپ میں رکھنے والے، اور پھر اگلی دن وہ بیچارہ اپنے ایف آئی آر کا کراتا پھرے. یہ بالکل ظلم ہے، بالکل یہ غلط ہے، اس کا یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ نے وائلیشن کی ہے، آپ کا چلان ہو اکارڈنگلی اینڈ دیٹس اٹ، یو گون. ہر ایک شہری کی عزت ہوتی ہے، یہ تو تذلیل ہے. اور یہ ہوتا اس طرح ہے کہ وہ کوئی میٹنگ میں کوئی بات ہوتی ہے کہ جی اس پہ کنٹرول کریں، وہ افسر جو ہے وہ کہتا ہے 2000 دے چلان شروع کر دو. وہ اگلی میٹنگ میں ہوتا ہے کہ جی کنٹرول کیوں نہیں ہوا، آپ کو میں آخری وارننگ دے رہی ہوں. وہ افسر کہتا ہے انہوں گرفتار کر لو، پا دو اندر، ضمانت بھی نہیں دینی، کسی نے ضمانت دیتی میں انہوں چک لاں گا. تو وہ پھر یہ والا کام شروع ہو جاتا. یہ اس طرح مطلب اس کی کوئی سینس نہیں ہوتی. یہ ایک افسر کا حکم ہے، اس نے کہہ دیا تو چلو جی شروع ہو گیا کام. سو دس شوڈ ناٹ بی الاؤڈ ان سیولائز سوسائٹی. اس طرح نہیں ہوتا. آپ نے وہ کیا ہے اس کا آپ چلان کاٹیں اور اپنے آپ جائیں موجے ماریں، اور وہ جو بندہ ہے جس کو چلان ہوا ہے وہ اپنی پیمنٹ کرے، بس بات ختم ہو گئی. یہ کیا کہ آپ گرفتار بھی کریں اور جیل میں بھی رکھنا ہے اور ضمانت بھی نہیں ہونے دینی، شخصی ضمانت بھی نہیں لینی، اور اگلے دن تک رکھنا ہے. اب اگلے دن عدالت بند ہو، اتوار کا دن ہو، تو وہ ایک نیا سیاپا ہے. بہرحال جی یہ رول بیک ہو گیا ہے، آئی ایم ہیپی کی ہو گیا. ناظرین معین خان صاحب زندہ ہیں، ان کے بارے میں خبر پھیلائی گئی کہ ان کی وفات ہو گئی. انہوں نے اپنی ویڈیو بیان جاری کیا، انہوں نے کہا بھائی میں زندہ ہوں، کیوں مجھے مار رہے ہو، آئی ایم ہیلدی، آئی ایم فائن، آئی ایم ہیپی، اور میں اپنی زندگی اچھے سے جی رہا ہوں، تو کس کو کیا پڑی ہے کہ اس نے مجھے مار دیا. تو یہ بات معین خان صاحب نے ایک ویڈیو پیغام میں جاری کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں زندہ ہوں، آئی ایم ککنگ، آئی ایم ویل، آئی ایم ہیپی. تو آپ لوگوں نے میرے بارے میں ایسی افواہ کیوں پھیلائی ہے؟ تو یہ ایک بڑا معاملہ ہے کہ یہاں پر سوشل میڈیا پر کوئی بھی وہ خبر پھیلا دیتا ہے اور پھر وہ وائرل ہو جاتی ہے، اور بندہ گھر بیٹھا ہوتا ہے یا سو رہا ہوتا ہے، وہ اس کی کالز وہ دیکھتا ہے تو وہ 200 400 کالز آئی ہوتی ہیں، یا گھر لوگ پہنچے ہوتے ہیں کہ وہ آپ کی ڈیتھ ہو گئی. تو وہ بندہ سو کے اٹھتا ہے، وہ کہتا ہے بھائی جان میں زندہ ہوں، مجھے تو کچھ نہیں ہونے کا. جی یہ دیکھیں آپ کو مار دیا ہے سوشل میڈیا پہ. اب سوشل میڈیا پہ بندہ مر جائے
تو وہ واقعتاً اگر زندہ ہو اصل زندگی میں تو اس کی اتنی ویلیو نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ آپ کا زندہ ہونا زیادہ ضروری ہے آج کی تاریخ میں. اینی ویز موئن خان از اسٹل الائیو اینڈ وی وش ہم ہیپی لائف، اے لانگ لائف. اور انہوں نے ملک کو سرو کیا ہوا، ملک کے لیے کارکردگی ہے ان کی. 92 کے ورلڈ کپ کی ٹیم کا وہ حصہ تھے. سو وی اپریشیٹ ہم فار دیٹ. ابھی کے لیے اتنا ہی. آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ. پلیز میک شیور دیٹ یو سبسکرائب ٹو دا چینل اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا لیں. خدا حافظ.